अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्यारे नाज़रीन, रमज़ान का महीना चल रहा है और रमज़ान के इस महीने में लोग तरबूज को बड़े ही शौक़ और चाव के साथ खाते हैं। ये एक ऐसा फल है जो रमज़ान के महीने में घर घर में खाया जाता है। कुछ लोग इसे काट कर सलाद के तौर पर खाना पसंद करते हैं तो कुछ लोग इसका जूस बनाकर पीना पसंद करते हैं। इसको खाने से न सिर्फ प्यास की शिद्दत ख़त्म होती है बल्कि तरबूज इंसान को तरोताज़ा भी कर देता है। और यही नहीं, तरबूज एक ऐसा फल है जो इंसान को कई तरह की बीमारियों से भी महफूज करता है। लेकिन शर्त यह है कि तरबूज को सही तरीके से और सही मिकदार में इस्तेमाल किया जाए, वरना तरबूज के फ़ायदे कम और नुकसान ज़्यादा हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको तरबूज खाने से होने वाले फ़ायदे नुकसान के साथ साथ इसे खाने का सही तरीका भी बताने वाले हैं और साथ ही आपको ये भी बताने वाले हैं कि तरबूज को फ्रीज में रखकर इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए, इससे इंसान को कौन कौन से नुकसान होते हैं। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताने वाले हैं कि तरबूज के हवाले से हदीस पाक में क्या जिक्र आया है और अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तरबूज के बारे में क्या इरशाद फरमाया है। इन सब बातों के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए नाज़रीन, वीडियो को शुरू करते हैं। नाज़रीन, तरबूज न सिर्फ रमज़ान के महीने में और गर्मियों के मौसम में इंसान में ताजगी पैदा करता है बल्कि ये इंसान के जिस्म को विटामिन ए, बी और सी के साथ साथ पोटेशियम और दीगर कई फ़ायदे भी पहुंचाता है। अक्सर लोग तरबूज के फल को रमज़ान के महीने में बड़े ही शौक़ के साथ में खाना पसंद करते हैं। वो इसलिए कि दिन भर के रोज़े के बाद जिस्म में पानी की कमी हो जाती है, इसलिए जिस्म में पानी की कमी को दूर करने के लिए और हाज़मे को दुरुस्त रखने के लिए तरबूज का इस्तेमाल करना बेहतर माना जाता है। माहिरीन का कहना है कि तरबूज के अंदर तकरीबन 90% पानी होता है, जो गर्मियों में डिहाइड्रेशन से बचाने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और तरबूज इंसानी सेहत के लिए एक बहुत ही फ़ायदेमंद ग़िज़ा भी मानी जाती है। इसके अंदर ऐसे ऐसे फ़ायदे मौजूद होते हैं कि जिसके बारे में इंसान सोच भी नहीं सकता। तरबूज न सिर्फ इंसानी जिस्म की गर्मी को दूर करता है बल्कि इंसान के दिल और दिमाग को भी तरोताज़ा रखता है। इसके साथ साथ तरबूज जिगर, मसाना और गुर्दों की गर्मी को भी दूर करने में फ़ायदेमंद होता है, जिससे इंसान के दिल को ताजगी महसूस होती है। तरबूज का पानी जब मैदे में जाता है तो उसका फ़ायदा दिमाग तक पहुंचता है और यही नहीं, तरबूज का ज़्यादा इस्तेमाल आँखों की बीमारियों को भी दूर करता है और आँखों की रोशनी को भी बेहतर बनाता है और इसके साथ साथ ये पेट की बीमारियों को भी ख़त्म करता है। तरबूज में पानी की ज़्यादा मिकदार इंसानी जिस्म के वज़न को भी कम करने में मदद करती है। इस तरह से नाज़रीन, तरबूज अल्लाह ताला की तरफ से हम इंसानों के लिए एक बेहतरीन ग़िज़ा और एक बेहतरीन नेमत है। और ये बात भी सही है कि रमज़ान के महीने में इफ्तारी के वक्त इसे खा लेने से प्यास की शिद्दत से राहत मिलती है। मगर क्या आप जानते हैं कि इसको खाने के जितने ज़्यादा फ़ायदे हैं उतने ही ज़्यादा नुकसान भी हैं। आइए अब आपको बताते हैं कि तरबूज इंसानी सेहत के लिए नुकसानदायक बन जाता है और तरबूज को फ्रीज में रखकर खाने से इंसानी सेहत पर क्या असर पड़ता है। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि अगर आप तरबूज को फ्रेश ही काट कर इफ्तारी में खाते हैं तो ये आपके जिस्म के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। लेकिन वहीं पर अगर आप इसे ठंडा करने के लिए तरबूज को काट कर फ्रिज में रख देते हैं तो फिर ये आपके लिए किसी जहर से कम नहीं होगा। याद रखें, अगर आप लोग फ्रिज में रखा हुआ तरबूज इफ्तारी में खाते हैं तो एक कटा हुआ तरबूज आपको 12.7 ग्राम तक लाइकोपेन दे सकता है। लेकिन वहीं पर अगर आप तरबूज को फ्रीज में रख कर खाते हैं तो उस तरबूज में मौजूद लाइकोपेन की मात्रा पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। और यही नहीं, अगर आप तरबूज को फ्रीज में रखते हैं तो उसमें लाइकोपेन, एस्टोरियम, विटामिन ए, विटामिन सी की मात्रा भी कम हो जाती है। और इतना ही नहीं, तरबूज को काट कर फ्रीज में रखने से इसके इफ़ेक्टेड होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं।
کٹے ہوئے تربوز کو فریج میں رکھنے سے اس میں موجود شوگر کی ماترا بھی بڑھ جاتی ہے، جس سے پھر اس میں انفیکشن بھی آ سکتا ہے۔ پھر اس کو کھانے سے فوڈ پوائزننگ ہونے کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے آپ افطاری میں جب بھی تربوز کھائیں تو آپ اسے فریش ہی کاٹ کر کھائیں، فریج میں رکھا ہوا تربوز نہ کھائیں۔ اگر آپ تربوز کو ٹھنڈا کر کے ہی کھانا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کے لیے 15 سے 20 منٹ تک آپ اسے کاٹ کر فریج میں رکھ سکتے ہیں، لیکن زیادہ دیر تک آپ تربوز کو فریج میں نہ رکھیں اور اس کے بعد میں آپ اس تربوز کا استعمال نہ کریں۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھیں کہ لیٹ رات کو بھی کبھی بھی بھول کر بھی تربوز نہ کھائیں، کیونکہ لیٹ رات میں اسے کھانے سے انسانی جسم صحیح سے پچ نہیں پاتا ہے، کیونکہ رات کے وقت میں انسانی پاچن تنتر بہت ہی زیادہ سست ہوتا ہے۔ اس وجہ سے لیٹ رات کو تربوز کھانے سے انڈائجیشن یعنی کہ اپچ ہو سکتی ہے۔ تربوز کھانے کا دوسرا بڑا نقصان ہوتا ہے ڈائبٹیز۔ بھلے ہی تربوز ایک کیلوری فوڈ ہونے کی وجہ سے انسان کے جسم سے وزن کم کرنے کے لیے اس کو کھانے کی صلاح دی جاتی ہے، لیکن یاد رکھیں اس میں قدرتی شوگر کی مقدار بہت زیادہ پائی جاتی ہے، اس لیے ڈائبٹیز میں بھی تربوز کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بہت زیادہ تربوز کھانے سے انسان کی کڈنی کو بھی نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ تربوز میں پانی کی ماترا بہت زیادہ پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے تربوز کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ پانی ہمارے جسم کے اندر پہنچ جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہے۔ اس سے اوور ہائیڈریشن کی حالت بن جاتی ہے، جس میں موجود پانی پھر کڈنیوں کو بھی کمزور کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ زیادہ تربوز کھانے سے پیروں میں سوجن اور سوڈیم کی بھی کمی ہو سکتی ہے، دل کے لیے بھی نقصان دایک ہو سکتا ہے۔ تربوز پوٹیشیم کے لیے ایک بہت ہی اچھا پھل مانا جاتا ہے، لیکن بہت زیادہ پوٹیشیم سے انسان کے دل اور جگر کو نقصان پہنچ سکتا ہے، جیسے کہ دل کی دھڑکن کم ہو سکتی ہے۔ اس لیے ایسے حالات میں بہت ہی زیادہ ماترا میں تربوز کو نہیں کھانا چاہیے۔ اب آئیے ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ تربوز کے حوالے سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں کیا ارشاد فرمایا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سب سے پیاری اور سب سے پسندیدہ غذا میں تربوز کا شمار بھی ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تربوز ایک غذا بھی ہے اور ایک شربت بھی ہے۔ اس بارے میں بہت سی حدیث پاک موجود ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تربوز ایک کھانا بھی ہے اور ایک مصروف بھی ہے۔ اسے خوشبودار تلسی کے ساتھ میں استعمال کرو تو یہ مثانہ یعنی کہ یورین بلیڈر کو دھو کر صاف کر دیتا ہے، پیٹ کی صفائی کرتا ہے اور چہرے کو بھی نکھارتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اکثر تربوز کو کھجوروں کے ساتھ میں ملا کر کھایا کرتے تھے، اور ساتھ ہی آپ یہ بھی فرماتے تھے کہ ہم کھجور کی گرمی کو تربوز کی ٹھنڈک سے اور تربوز کی ٹھنڈک کو کھجور کی گرمی سے دور کرتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ بھی افطاری میں تربوز کا استعمال کرتے ہیں اور اس کا فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر ضرور عمل کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ پھر آپ کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا۔ ابن عساکر کی حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اکثر پکی ہوئی تازہ کھجوروں کے ساتھ میں تربوز کھایا کرتے تھے۔ اگر تربوز کو صحیح کھانے کا طریقہ آپ جاننا ہی چاہتے ہیں تو اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے تربوز کا استعمال کرنا پیٹ کو اچھی طرح سے دھو کر صاف کر دیتا ہے اور پیٹ کی کئی طرح کی بیماریوں کو بھی دور کر دیتا ہے۔ فتوائے رضویہ میں ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے تربوز کو کھانا پیٹ کو خوب دھو دیتا ہے، کئی طرح کی بیماریوں کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے، اور یہی نہیں تربوز کثرت کے ساتھ میں کھانا گردے کے درد سے نجات کا باعث بھی بنتا ہے۔
ناظرین یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے تربوز میں بہت زیادہ شفا رکھی ہے۔ اس کو استعمال کرنے سے انسان کئی طرح کی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، جن میں کینسر جیسی خطرناک بیماریاں بھی شامل ہیں، کیونکہ ماہرین نے بتایا ہے کہ تربوز لگ بھگ میں 97% پانی ہوتا ہے، جو انسانی صحت کے لیے ایک بہترین غذا ہے، اور گرمیوں کے موسم میں تو یہ توڑ ہے گرمی کا۔ لیکن یاد رکھیں یہ سارے فائدے آپ کو تبھی ملے گی جب آپ تربوز کو صحیح طریقے سے استعمال کریں گے۔ اگر آپ صحیح طریقے سے اسے نہ کھائیں گے تو پھر یہ آپ کے لیے نقصان دایک غذا بن سکتی ہے۔ یہ تربوز آپ کے جسم کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ سب کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ اسے دل سے ایک لائک ضرور کریں، اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ہم پھر ملتے ہیں ایسے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔